شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد هر قسم دي حمد و ثنا تالیفات تحلیلات تکبیرات تمجیدات تسبیحات حمدا سناواں خوبیاں بنایا عظمت اللہ رب العالمین دی ذات اقدس و برکات واسطے خاص لائق اور زیور ریت دے ذرات تو زیادہ پانی دے قطران تو زیادہ ہواواں دے جھولیاں تو زیادہ درود و سلام ہوئے امام الانبیاء اجمل الانبیاء احسن الانبیاء اکرم الانبیاء ارحم الانبیاء شفیع المذنبین رحمت للعالمین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تسلیما کثیرا پاکیزہ ہستی انتہائی مختصر وقت واسطے چند معروضات تساں احباب دی سماعت دے حوالے کرن دا ارادہ رکھنا دعا ہے اللہ تعالیٰ تساں دوستیں دی محبت دین دیاں باتاں سننا اور سناونا اللہ کریم اپنی بارگاہ عالیہ دے اندر قبول فرما کے ذریعہ نجات بناوے آمین جتنا بھی اللہ تعالیٰ نے احکامات جاری فرمائے مسلمان تے مومن بندے واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک دے اندر جتنا جتنا بھی کوئی کام کرن دا حکم نازل فرمائے یا اللہ تعالیٰ نے جڑے جڑے کم میں تو منع فرمائے ہر منع کردا کام وچ کوئی نہ کوئی حکمت ہے کوئی نہ کوئی راز ہے اور ہر حکم کرن والے کام وچ ضرور کوئی نہ کوئی حکمت موجود ہے کوئی اللہ تعالیٰ دا امر کوئی اللہ تعالیٰ دا حکم اور کوئی اللہ تعالیٰ دی طرف نازل کردا نہ ہے حکمت تو خالی نہیں
کائنات دا ذرہ ذرہ اللہ تعالی نے تخلیق کیتے پیدا فرمائے اور ذرے ذرے دے پیدا کرن دا کوئی نہ کوئی رب دے نزدیک مقصد ضرور ہے. آسمان اللہ نے بنایا ہوتا بھی کوئی نہ کوئی مقصد ہے, زمین کو اللہ نے پانی تے بچھایا ہوتا بھی کوئی نہ کوئی مقصد ہے. اللہ تعالی دی بنائی ہوئی کوئی مخلوق کوئی چیز بغیر مقصد اور بغیر مطلب اور بغیر ہدف دے موجود نہیں. نماز پڑھیا کرو, ان بھی کوئی نہ کوئی مقصد ہے. روزے رکھے کرو, ان بھی کوئی نہ کوئی مقصد ہے. بیت اللہ دا حج کیتا کرو, ان بھی کوئی نہ کوئی مقصد ہے. شراب کے قریب نہیں مننا, چوہے کے قریب نہیں مننا, اللہ کی نافرمانی نہیں کرنی, ان دے اندر بھی کوئی نہ کوئی مقصد ہے. توجہ میری طرف کرے, سو بات انتہائی مختصر. کوئی کام اللہ دا بغیر مقصد اور مطلب تو نہیں, ہر کام اس کوئی نہ کوئی مقصد ہے. اسلامی سال دے 12 مہینے ہیں, 12 مہینے دے وچوں ایک مہینہ ہے رمضان المبارک. این ماہ رمضان دے مہینے دی فضیلت, این دی فضیلت, این دی اہمیت اللہ تعالی نے جو بیان فرمائی ہے, یا کہ کوئی اتنی فضیلت دے ہوندا کیا مقصد. رمضان المبارک دے 29 ہجری دی بارے وچ صبح تو لے کے شام تک اپنے آپ کو بھوکا تسرا رکھن دا کیا مقصد ہے. رمضان المبارک دے انہاں دی بارے وچ بندہ روزے نال راہ رات نال قیام اللیل کرے, قرآن پاک دی کثرت دے نال تلاوت کرے, کئی بندے کال والے بندے دا جواب نہ دے, زبان تے تالا رکھے, کان تے تالا رکھے, اپنے اکھی دی حفاظت کرے. آخر ای مہینے چ اتنی سختی کیوں ہے, ایدا مقصد کیا ہے؟ جب ساکو رمضان دی فرضیت کا مقصد ہی سمجھ نہ آسی, جب ساکو رمضان دی آمد کا مقصد ہی سمجھ نہ آسی, ہو تاکہ معاملہ پورا زبو زبے نہیں دیا. جن لوگوں کو رمضان سمجھ آیا نا بھی رمضان دی آمد کا مقصد کیا ہے, سال دے 12 مہینے ہیں, وہ رمضان تو پہلے آلے 6 مہینے گڑ گڑا کے دعا کرن رہن جن کہ یا اللہ زندگی موت تا تیرے ہاتھ چے, رمضان دیا بہارا نصیب دے. جڑے ویلے رمضان آوے آ تے گزر ونجے آ, بس اگلی 6 مہینے انہاں دی گڑ گڑا کے دعا اے ہوندی رہی کہ اللہ توفیق دتی اے, ہن ساڈی دلی دعا اے رمضان دی جڑی محنت اے او قبول فرما. جن لوگوں کو رمضان کا مقصد جان گئے پتا, وہ رمضان کی صحیح معنی قدر کر دیا. میں صرف تمہارے سامنے رمضان المبارک کا مقصد دسنا چاہتا. سارے پتا ہے روزہ کیا ہے, رمضان کیا ہے, اتنا تک تو اصل جان رہے ہیں. رمضان ہے تری ہوتے ہونا سارا دن بھوکا دسا رہنا بندے افطاری دسہری بد عید آئی بس یہ تو ہر کہیں کوئی پتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ بھوکا دسا رکھنا کیوں ہے, بندے دے بھوکے دسے رہن دا رب دی قدرت تے طاقت کو کیا فائدہ ہے؟ سارا دن ایسا کھانا پینا نہیں, اللہ کو کیا فائدہ ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو کیا ضرورت ہے بندے کو سارا نہیں بھوکا دسا, کیا ہوگے خزانے کبھی ہے نہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم دے اندر رمضان دی فضیلت تے رمضان المبارک دی شان تے اہمیت دی وجہ سمجھائی ہے. اللہ تعالیٰ نے مقصد سمجھائے کہ کوئی مسئلہ بھی ہوئے جب تک اُدھا مقصد سمجھنا آوے ہو مسئلہ سمجھ نہیں آتا. مسجد عبارت بنی کھڑی ہوئے ہر بندہ پوچھے کیوں بنائی گئی ہے, جب آپ نے اندر نشہ ویسی اللہ کی عبادت واسطے بنائی گئی ہے بندہ مطمئن تھی ویسی جرم کر ویسی جی کوئی بھی عمارت بنی ہوئی دیکھے تھے سوال کیسی یہ عمارت کی جاتے کیوں بنائی گئی ہے, بندہ کیوں دے سوال کریں دے جے تک مقصد دے مطلب واضح نہ تھی وے. ور بندہ سوال کر سلے بولی شاہب انہیں تو نتری تیتری دیواریں جا سارا دین بھوکے تر سے ران دا کیا مانا ہے, انہیں راتا دے اندر تلاوی تے کیا ملے دے دماغ دا کیا مانا ہے, انہیں مہینے دے دیواریں جا اللہ کریم دے قرآن دے تلاوت کرن دا کیا مانا ہے, آخر کیا بچائے جو زبان تے تالا رہی رکھی جے. اللہ کریم نے اپنے بندے نے اس سوال دے جواب دے اندر فرمائے دور لفظ دے اندر اللہ کریم نے رمضان المبارک دی آمد دے عظمت مقصد دسائے. اللہ کریم نے فرمایا لعلکم تتقون. کوئی لمبی چوڑی تقریر نہیں,
ਜਿਹੜੇ ਮਹੀਨੇ ਚ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਪਏ ਆਖਰੀ ਦਾ ਮਕਸਦ ਕਿ ਹਰ ਬੰਦੇ ਛੋਟੇ ਬੜੇ ਭਰਾ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਵਜੇ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਝਾਇਆ ਦੇਖਣਾ ਮੇਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਕਸਦ ਕਿਆ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਮਕਸਦ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਪੂਰੀ ਕਾਰਗਰਦਗੀ ਤੇ ਪੂਰੇ ਆਕਾਮਾਤ ਤੇ ਪੂਰੇ ਨਵਾਹੀ ਤੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੀ ਸਾਰੀ ਮਿਹਨਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਵੇ ਲਾਲਾ ਕੋ ਮਤਤਾ ਕੋਨ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਬਣ ਜਾਓ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰੀ ਦਾ ਜਜ਼ਬਾ ਪੈਦਾ ਥੀ ਵਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰੀ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਪੈਦਾ ਥੀ ਵਜੇ ਐ ਅੱਲਾ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਦੀ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰੀ ਤੇ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰੀ ਆਦੇ ਕੇ ਕੋਨ ਤਾਂ ਕਿਹੜੀ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰੀ ਤੇ ਕੋ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਦੇ ਜੀ ਮੈਂ ਸੁਬਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰੀ ਕਰਦੇ ਆ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੇਖੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਲੇਕਿਨ ਨੇੜੇ ਨਿਵੇਰੇ ਦੇ ਪਰਹੇਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਉੱਤਰ ਲੱਗ ਰਹੇ ਤਾਂ ਵੀ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨਿਵੇਰੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਫਰਜ਼ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲੋ ਤੇ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਬਾਤਿਆਂ ਹੋ ਜਾਣ ਪਰਹੇਜ਼ ਕੀਤੀ ਵਦੇ ਹੋ ਜੀਆ ਪਰਹੇਜ਼ ਕੀਤੀ ਵਦੇ ਹੈ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਭੁੱਖਾ ਤਸਾ ਲੱਗ ਕੇ ਮਾਲਕ ਕਰੀਮ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਖਾਣ ਪੀਣ ਕੇ ਪਰਹੇਜ਼ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਗੁਰਨਾਮ ਜੀ ਦੀ ਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਸਾਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਪਣੇ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਵੀ ਪਰਹੇਜ਼ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਕੰਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਪਰਹੇਜ਼ ਕਰੋ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦੀ ਵੀ ਪਰਹੇਜ਼ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਦੀ ਹਰਕਤ ਦੀ ਵੀ ਪਰਹੇਜ਼ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਚਾਲ ਤੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਵੀ ਪਰਹੇਜ਼ ਕਰੋ ਲਾ ਅੱਲਾਹੁ ਮਤਤਾ ਕੋ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਰਮਜ਼ਾਨ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਆਪ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਬਣਾਈ ਵਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਹਲਾਲ ਚੀਜ਼ੇ ਕੇ ਵੀ ਬਚਾਈ ਵਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਮੈਂ ਚਾਹਦਾ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇ ਸਾਰਾ ਸਾਲ ਤੁਸਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਬਣੇ ਰਹੋ ਜੇ ਤੁਸਾਂ ਰਮਜ਼ਾਨ ਵਾਲੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰੀ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰੋ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਾਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀਤੀ ਕਰਨੀ ਗੁਆ ਬਾਤ ਤੇ ਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾ ਕੁਝ ਤਾਂ ਸਮੇਂ ਜਾ ਗਈ ਹੈ ਨਾ ਵੀ ਮਕਸਦ ਕਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਕਿਆ ਬਣੋ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਤਾਂ ਕਿ ਕਿਆ ਬਣੋ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਸ਼ਿਫਾਏ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਰੋਜ਼ਾ ਜੰਨਤ ਦੇ ਦਾਖਲੇ ਦਾ ਜ਼ਰੀਆ ਹੈ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ ਜ਼ਹਿਰੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ ਜਾਂ ਪਾਤਨੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ ਜੇ ਬੰਦਾ ਡਾਕਟਰ ਤੇ ਹਕੀਮ ਤੇ ਕੋਲੋ ਆਪਣੀ ਤਬੀਅਤ ਤੇ ਆਪਣੀ ਮਰਦ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਵਜੇ ਡਾਕਟਰ ਤੇ ਹਕੀਮ ਤਬੀਅਤ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਦਵਾਈ ਦਾ ਨੁਸਖਾ ਲਿਖਦੇ ਤੇ ਦਵਾਈ ਦੇ ਨੁਸਖੇ ਦੇ ਲਿਖਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਇਹ ਦਵਾਈ ਵਾਲਾ ਵਰਕਾ ਮਰੀਜ਼ ਦੇ ਹੱਥ ਚ ਬਾਅਦ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਕਲਮ ਚਲਦੀ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਜ਼ਬਾਨ ਵੀ ਚਲਦੀ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਆਦਾ ਕਿਆ ਬਿਠਾਉਂਦੇ ਉਹ ਹਾਜੀ ਸਹਿਬਾ ਉਹ ਮਰੀਜ਼ ਸਹਿਬਾ ਇਹ ਦਵਾਈ ਤੇ ਤਾਂ ਅਸਰ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਤੂੰ ਠੱਡਿਆਂ ਤੇ ਠੱਡਿਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਨਾ ਕਰੇ ਸੇ ਇਹ ਦਵਾਈ ਤੇ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਫਾਇਦਾ ਮੰਦੋਣੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਤੂੰ ਚਾਹਲੇ ਕੇ ਪਰਹੇਜ਼ ਕਰੇ ਸੇ ਪਤਾ ਕੋਸ ਪਰਹੇਜ਼ ਤੇ ਫੁਲਾ ਪਰਹੇਜ਼ ਤੇ ਫੁਲਾ ਪਰਹੇਜ਼ ਇਹ ਡਾਕਟਰ ਦਾ ਤਾਂ ਕਿਆ ਹੋਇਆ ਨੁਸਖਾ ਮਰੀਜ਼ ਕੋ ਵੀ ਤਾਂ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਜਦ ਤੱਕ ਮਰੀਜ਼ ਮੁਕੰਮਲ ਪਰਹੇਜ਼ ਨਾ ਕਰੇ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਰੋਜ਼ਾ ਤੇਰਾ ਇਲਾਜ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰਾ ਕੁਰਾਨ ਤੇਰਾ ਇਲਾਜ ਹੈ ਰੋਜ਼ੇ ਦੀ ਹਾਲਤ ਚ ਜੇ ਤੈ ਵੀ ਪਰਹੇਜ਼ ਨਾ ਕੀਤੀ ਆਪਣੇ ਅੱਖੀ ਦੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਦੀ ਪਰਹੇਜ਼ ਨਾ ਕੀਤੀ ਮੇਦੇ ਬੁਖਾਰੀ ਰੱਖਣ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਗਰ ਤੈ ਆਪਣੇ ਕੰਨੇ ਦੀ ਪਰਹੇਜ਼ ਨਾ ਕੀਤੀ ਪਤੀ ਮੈਂ ਸਮਝ ਭੁੱਖੇ ਤਸੇ ਰਹਿਣ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਜਿਵੇਂ ਮੇਦੇ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ ਹੈ ਹਲਾਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੇਦੇ ਚ ਲੈ ਕੇ ਦਾਖਲ ਕਰਨ ਦਾ ਇਵੇਂ ਕੰਨੇ ਦਾ ਵੀ ਰੋਜ਼ਾ ਸਮਝ ਇਵੇਂ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਵੀ ਰੋਜ਼ਾ ਸਮਝ ਇਵੇਂ ਦਿਮਾਗ ਦੀ ਸੋਚ ਦਾ ਵੀ ਰੋਜ਼ਾ ਸਮਝ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਲਾਲ ਲਾਖ ਮਤਤਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਰਮਜ਼ਾਨ ਤੇ ਰੋਜ਼ੇ ਦੀ ਫਰਜ਼ੀਅਤ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਰੋਜ਼ਾ ਕਹਿਣਾ ਆਇਆ ਆ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਕਹਿਣਾ ਹਾਸੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਤੇ ਰੋਜ਼ਾ ਆ ਗਏ ਮਾਲੀ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਕਹਿਣ ਸੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਤੇ ਰੋਜ਼ਾ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਈਦ ਦਾ ਦਿਨ ਇਹ ਵਰਦੀ ਉਠਾਈ ਤਾਕ ਚੁੱਪੀ ਤੇ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤੇ ਸਮਝੋ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੀ ਫਦੀਲਾ ਦਾ ਟੱਕੇ ਬੰਦੀ ਜਿਤਨਾ ਕਹਿਣ ਸੇ ਪਾਤੀ ਵਲ ਆ ਗਏ ਹੈ ਜਬਰੀਲ ਦੀ ਬਦ ਦੁਆ ਦੀ ਪਕੜ ਚ ਯਾ ਅੱਲਾ
بندے کو تباہ و برباد فرما جیندی زندگی اچ رمضان دا مہینہ گزرتا پیا ہاں پر بندے دا پتر گاہ پیا این پرہیزگاری کوئی نہ اختیار کیتی ائی پر تو آکھاں اللہ روح الامین ہے آمین فرماون اللہ رحمت للعالمین ہے تے پر تو آدی گفٹی لاون اللہ تے آمین اخوان اللہ رب العالمین ہے تے دساں بندے دا کیا پھکا رہا جتا اللہ خود اہتمام کروا کے پر دعا کروائے اور اللہ اہتمام کروا کے آمینہ رکھوائے بلو بندے دا کیا چسپا چاہ کے وقت تا گزار بیٹھے پر عید علی مار کئی پخشیدے پر ہوندن تا کئی جبریل دی پر دعا تا سامنا کیتی پر ہوندن اللہ فرمی دے پیدا مقصد تو سم پر حیدگار بنو یہ رمضان دا مہینہ تو ارے واسطے ٹریننگ دا مہینہ ہے جیوے وقتی رمضان چھٹ دے ہو یارہ مہینے وقتی اٹھن دی دیوے عادت بناو جیوے راتا دا قیام رمضان اچ کرن دے ہو باقی یارہ مہینے جیوے راتا دا قیام کیتا کرو جیوے قرآن دی تلاوت دا مزاج رمضان اچ رکھ دے ہو جیوے رمضان تو علاوہ بھی تلاوت قرآن دا مزاج رکھیا کرو جیوے کہیں دے بندے تے گال دا جواب رمضان اچ نہیں ملے دے جیوے اگے پیچھے بھی یارہ مہینے اپنی زبان تے پابندی لا کے بات نہ دیتے کرو اے مہینہ تواری ٹریننگ ہے اے مہینہ تواری واسطے شیشہ ہے اے مہینہ تواری واسطے نمونہ ہے اے مہینہ تواری واسطے آئینہ ہے اے رمضان مبارک اللہ کریم فرمے نے میں تاں فرض کیتا ہاں تاکہ تو سب پرہیزگار بنو جے رمضان تے روزے دی وجہ تو پرہیزگار بنتے ویندے ہو تاں مبارک ہوئے جے پرہیزگار نہیں ہوئے پر بنتے تمہارا جینا بس رب کل شدید رب دی لاٹھی پہ آواز رمضان دا مقصد ہے بندہ کیا کرے پرہیز کرے چلو کار بھی تو ابو کار تھی وجہ تے لازم پرہیز تے یاد رکھو کیا کرنی چاہیے پرہیز ہن پتہ ہے پرہیز نبی سے دسی کیا ہے دساں تو دسی کیا ہے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا او روزے دارو سنو کیڑے روزے دار بیٹھے ہو مسجد بیٹھے ہو ہاتھ کھڑا کرو ایمان دار ہن مر لو بند رکھو جڑے نہیں رکھتے نا روزے ارمان کر اللہ دی پکڑ وری ہو زندگی دا کوئی پتہ نہیں اللہ دی قسم ہے زندگی دا کوئی پتہ یہ چاند محنت چاند گھنٹے صحابہ کرام تک کئی کئی دیواریں تک کھندے پیندے کشے جانا دے یہ گرمی دی شدت کیڑے کی طرح روزے داریں کو روزہ سمجھایا میں جا پے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اسیام و جنہ پرہیز غور کرایا تھا پرہیز کیا ہو گیا جڑے آئے بیٹھے ہو نا سہری کر کے سمجھو رسول رحمت نے روزہ سمجھائے روزے دار ہیں کو مخاطب ہوئے نبی پاک نے فرمایا سیام و جنہ تم لوگوں اور روزہ تو رہے واسطے ڈھالے ڈھالے روزہ تو رہے واسطے امان تھا ہے جان دے امان تھا روزہ تو رہے واسطے چھاپے جان دے امان کیا کیا ہے روزہ تورے واسطے آڑے پیشے کا سمجھو اس کی کیا ہے اسیاں وہ جنہ تو نہ روزہ تورے واسطے اللہ دے پاک پیغمبر شادی بولی ہے جے ڈھال چھاب اے تے عملے ہوں دیئے جڑے والے بندہ کہیں چیز کو لو بچے تے وہ چھاب تے ڈھال بچاوے روزہ کے لیے شاہ کرو بچے دے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا روزہ تورے واسطے ڈھالے کھانے جی میں تساں جہاد دے میدان وچ اپنی ڈھال تیار کرنے ہو تے بنے دیو نبی کریم دے یار توے نو مار لوہے دی بنی ہوئی ڈھال چاتی ودے رہندے ہن تاکہ دشمن دا تیر اثر نہ کرے تے تلوار حملہ نہ کرے تے تلوار کے بچ ونی جے امام کائنات نے فرمایا جی میں او ڈھال تو خود دشمن دے تیر کے بچے دی ائی تے تلوار دا اثر نہ کرنے دی ائی ای میں روزہ ڈھالے شیطان دے حملے کے بچن واسطے روزہ ہی ہے رمضان ہی ہے شیطان دے حملے کے نیچے تا بچ دے سمجھو رمضان ڈھال نہیں روزہ ڈھال نہیں کھان پیوان چھوڑنا کوئی فائدہ نہیں ہمت کیتی رکھو روزہ ڈھال ہے ای میں تجنہ فی عہد کم من القتال جی میں لڑائی دے وقت تو سائیں کہتا ہوئے نمبر ڈھار بنائی ودرہ دے ہوتا کہ دشمن دا تیر حملہ نہ کرے اے روزہ تو آنے واسطے ڈھالے جڑے ویلے شیطان تو آنے ہوتے حملہ کرنے دے اے
روزہ تو شیطان دے حملے کے وجہ سی اے پرہیز ہے ہر جھوٹ واسطے روزہ ڈھالے ہر غیبت واسطے روزہ ڈھالے ہر بے غیرتی کرے حیائی واسطے روزہ ڈھالے ہر بدمعاشی تے بدکماشی واسطے روزہ ڈھالے ہر شراب تے شراب واسطے روزہ ڈھالے ہر چوبے واسطے تے ہر نافرمانی واسطے روزہ ڈھالے امام کائنات نے روزے دی کی تشریف فرمائی آپ نے پرہیز دسائی امام کائنات نے فرمایا ملم یدا قول الزور بل عمل به فلیس باللہ حاجت ایدا طعامہ و شرابا جڑا بندہ روزہ رکھ کے اپنی زبان نہیں چھل سکدا یہ روزے دار کو آکھو تیرے بھوکے تسے رہن کا کوئی فائدہ نہیں روزہ رکھ کے زبان نہیں سی چلی جائے روزہ رکھ کے اکھی نہیں چلی جائے روزہ میاں ٹائم پاس کری جائے لوڈو کھیڈن بیٹھے روزہ ٹائم پاس کری جائے دنیا دے کنجر ٹی وی تے دیکھن بیٹھے روزہ ٹائم پاس کری جائے یوٹیوب تا فیس بک تا غلط استعمال بھائی روزہ پیا پاس تھی دے میرے مدنی کریم میں فرمایا ایک واقعہ تیرے بھوکے تسے رہن دا مقصد رمضان دا اے ہے جو اسا کیا کروں اللہ نبی کریم دا غلام حضرت عبید آدھر میں سمجھاواں تو پرہیز کاری کیا ہوندی ہے جیا سنے او سمجھاؤ آپ نے فرمایا بندہ ریشمی کپڑا پاتی ودا ہوے یار کپڑا پاتی ودا ہوے چادر پاتی ودا ہوے مینا پیا ہوے وینجے خار دار چھاڑے تے وچو گزرنا پوے ایڈو وی چھرکاں تے ایڈو وی چھرکا تے چھوڑن تے کھنڈیں خار دار ہیں اللہ دے پاک نبی دے یار نے فرمایا بندہ کیویں گزر سی سونے او اے اپنے کپڑے اکٹھا کر کے کیا گزردا او سی تاکہ کپڑا بچ ونجے تے خار دار دی وجہ تو کپڑا نہ پھٹے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا یہ تھا پرہے اپنے ساتھ صحیح کیڑی شے دا نام پرہیزگاری ہے کیڑی شے دا نام تقوا ہے اللہ کریم نے قران کریم میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا اللہ سی جدا قرآن پاک کے جڑے کام کرن دا حکم دیتا تے پہلے اے ضرور رکھے سا اتقوا اللہ جڑی منع کرتا چیز کو اللہ دی روکے او اللہ نے اے ضرور فرمایا اتقوا اللہ اینا مطلب ہے جو اللہ دا ڈر تے پرہیزگاری دا جذبہ نہ ہوے تے منع کرتا چیز کے بندہ روکی نہیں سکدا پرہیزگاری تے ڈر دا جذبہ نہ ہوے تے اللہ دے کیتے ہوئے حکم دی پاسداری تھی نہیں سکدی نمازی ہو بن سی جڑا پرہیزگار ہو سی تے دل وچ اللہ دا ڈر ہو سی روزہ او رکھ سی جڑا پرہیزگار ہو سی تے اللہ دا ڈر جڑا رکھی ودا ہو سی ایویں نمازی بننا کوئی مذاق نہیں روزہ رکھنا کوئی مذاق نہیں یا اللہ کتنا ڈری جے تے رکھے اللہ فرماندا ڈرتے رہو ڈرتے رہو ڈرتے رہو ڈرتے رہو یا اللہ کیویں فرمایا حق کا تو کا تے جیویں مجھے کنے ڈرن دا حق ہے نا اوویں ڈرو
अल्लाह करीमा तेरे के डरन दा कितना हक है, क्या लिमिट है, क्या मिकदार है। अल्लाह करीम ने फरमाया मेरे के डरन दी मिकदार है। और मिकदार सुनाए मेरे के डरन दा हक है। फला मौजूद होना चाहिए। क्या माना मौत दा वक्त कहीं बंदे को पता कोई नहीं। इना मतलब है जिने मौत दा वक्त दा पता कोई नहीं बोल सकदे अगले सेकंड च रब मेरी जबान खत्म करके मैं को मौत चले वे। जे वेले मौत दा पता कोई नहीं इना मतलब है वे हर हर जिंदगी दे गुजरन वाले साए च मैं अल्लाह दा डर पैदा करो। इना माना है वे हर सेकंड च मैं अल्लाह दा डर पैदा करो, हर मिनट च मैं अल्लाह दा डर पैदा करो। वाला सुनना चाहते हो भी हाथ खड़ा करके रखो। खैर तवज्जो है इंशा अल्लाह। कुरान सुनना चाहते हो या अल्लाह केड़ी शय इख्तियार करनी चाहिए रब दे अंदाज दे उसूल ते खुद कुर्बान वन्या हो। अल्लाह करीम ने जितना तौफीक थींदी वे चलो उतना कदर दे रहो। या अल्लाह बच्चा के मरण तक डर दे रहो। अल्लाह भरने दे कोशिश तो करो यार डरन दी इरादा ते करो सोच ते बढ़ाओ। जितना तो अपने इस्तेदाद है उतना मैं अल्लाह के डर वे सो मैं अल्लाह थोड़ा भला चंद्र सो। अल्लाह पाक ने ये मकाम पे फरमाए जेड़े वाले अल्लाह ने नजर मारी है कोई डरता नहीं पिया कोई परहेज नहीं पिया करे हर कोई नफसान दे विच जन रे अधिकार खंदा पीदा बजे। अल्लाह करीम ने वदा अकाल ने को मुखातिब फरमाए पहले अल्लाह ने सारे ईमान वाले को मुखातिब कीदा लेकिन वखरी अल्लाह की आयत नाजिल करता ते कोई माना पिया करे ना वदा अल्लाह अकाल मैं मुसाफिर परदेसी दी बात ते ध्यान जरूर दी भाई। अल्लाह बार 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 चाहे जो तू परहेजगार बन जा। और जेड़ा मरीज जेंदा पुत्र जेंदी बीवी जेंदी बेटी परहेज करेंदी होवे बीमारी दे मारे अब्बा खुशी च मामले दे नहीं लेंदा जा जा ते बैठ के तस्करे तारीफा करेंदे अपने आवण वाले मेहमान को आवण वाले रिश्तेदार को बड़ा
सीना चौड़ा कर करके आ गए। माशाल्लाह मेरा बेटा परहेज पूरी करे ने। अल्लाह फरमाते जे तुसा ही परहेज पूरी कर दीती मैं अल्लाह करीम दे रमजान नाजर करन दा मकसद पूरा थी वे। सुभान अल्लाह ए असल तो आपु परहेज सिखावण आए रमजान दा महीना। कैसे समझ आई है? कुरान सुनना चाहते हो? अल्लाह ताला ने कुरान करीम दे बे मकाम दे फरमाया वाला कद हसैन अल्लजीन उतुल किताब मिन कबलकुम वइयाकुम अन तकुल्लाह। अल्लाह करीम ने फरमाया तो आपको मेरी वसीयत है, तो पता है वसीयत जेड़ा पूरी ना करे वो हलाल ही वसीयत है हसैन ए मैं अल्लाह दी वसीयत ही मेरे वसीयत करी दी भी अहम चीज दी है ते करे ना कौन भाई अल्लाह बाका केड़ी शय दी वसीयत फरमाया ने तकुल्लाह अल्लाह की नजर में जो ए मैं अल्लाह करीम दी वसीयत है। अल्लाह फरमाने जिद्दी नबी रसूल पैगंबर गुजरे हैं आदम को लेके जनाब मोहम्मद करीम तक मैं अल्लाह सारे मुइया नसीहत करें रहे हैं जो तुसा तक्वा इख्तियार करो। नबी को अल्लाह ने फरमाया वा इन्ना हाजिरी ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun। Allah farmaye saas kar kainat de nabi sari duniya te jag jahan de sardar amna de lal ko mai Allah ne hukm deta tusan vi parhez gari ikhtiyar karo ya ayyuhan nabi ittaqillah والمنافقين। اللہ فرماتے نبی کو بھی حکم دیتا جو ڈرتے رہو تے پرہیزگار بنو عطا کہ نبی دے پینے کو بھی حکم دیتا جو ڈر جانا یا نساء النبی لسن قاد من النساء ان تقیتن فلا تخزان بالخالیاں کوئی عورت کہیں دیکھن والی تیری شان دا مقابلہ نہیں کر سکدی شرط اے جے تو سب پرہیزگار بنن۔ سبحان اللہ کیا بننا چاہیے؟ نصیحت کرو فرمایا بڑا پیار نصیحت سن جی اللہ دے نبی فرمایا یا ما ستا کلا اے سما کن دا جتھا ہوے اللہ کے دریا کرے ستا کلا اے اصل نصیحت اے دیکھو جتھا ہوے اللہ کے دریا کر تے بندہ خود نصیحت کرن والا نہ کرے تے کوئی فائدہ کنی ہوندا تے اپنا وی دسے نا آپ فرمانے لوگو اللہ دی قسم اے اللہ دی قسم اے میں دے دل وچ اللہ دا بڑا ڈر ہے اللہ دی قسم ہے میرے دل وچ بڑا ڈر ہے سنو کتنا فرمایا واللہ انی لاخشاکم للہ واتقاکم اللہ جتنا میں اللہ کے ڈرتا اتنا کوئی ڈرتا بول اتنا کوئی ڈرتا یا اللہ کے نام دا دی پرہیز ہونی چاہیے اللہ کریم فرمے دے پرہیز اختیار کرے سو اللہ کریم دا ڈر پیدا کرے سو اللہ تو نے ایمان بھی پکا کرے سی تے رمضان دا بھی اللہ تو بہت اچھا عطا کرے سی جڑے دے آخری بات آئی میرا پیغام سن اپنے دل وچ اللہ دا ڈر پیدا کرنے جویں ہر شے ہون دے باوجود کھندے پیندے کشنی سے کیونکہ اللہ کریم دا ڈر ہے سیویں اللہ थोड़ा دسترخوان چ بیٹھے نے چادر چ بیٹھے نے حضرت عبداللہ بن عمر بھائی گئے چلو لازم آرام کر گندے
آخری درجہ نوکر غلام آدھے غلام دے قدم دے اوپر پاون والے کپڑے بھی تو دے اپنے مرضی یا نہیں ہوندے چلو غریب اے صبح دی شام دی شام دی تے صبح دی نہیں اے غریب ہی نہیں کبھی دی شدت تے باہر ہی نہ کہ جوان جڑا بکریاں چھڑی دے تے حضرت عبداللہ بن عمر دی نظر پائی ساتھی بھیجے نے ہوتے ہیں یار اے سامنے بندہ دے دھوپ پڑی ہے تے کھڑا اون پیغام دیتے کو حضرت عبداللہ بن عمر صلی اللہ علیہ وسلم لگا ہے اونے واسطے بڑی سعادت ہے حضرت عبداللہ بن عمر السلام علیکم السلام جی حکم حضرت عبداللہ بن عمر نے یا یہ عادت ہے تیرے تے نظر پائی گئی ہے میں سوچے چلو کلے نہ کھاؤں کیوں تے کوئی نال بھی رہوں بھائی سارے کٹے آرام کر چھاں ہیں ٹھڈی کھا پی کر کے ریسٹ کر کے قربان تھی جے صاحب علی سوچتے ہیں ساری روٹی آئی لاتی ہے سوکم ہوئی ہے کیوں نہیں کھا دی بولی صاحب حاجی صاحب آیا بیٹھے تھوڑا اپنا کر لینا بھائی اٹھو وہ جڑا نا ہو گیا فلاں حاجی اگر آج کو سلا کی ہو سے سلا دا بلا پڑھنے دی نہ ہوگا یہ صحابہ دی سوچ ہے اگرچہ انہوں نے اپنا ساتھ لا چھوڑا ہاں بھئی تم سارے کٹھے ضرور بھائی ہیں مسافر سفر اس ساتھ لا چھوڑا رکھنے ہیں اللہ کی قسم بڑی برکت تسا کریں تجربہ تو آج کو تو تجربہ گھر دے سارے افراد بڑے چھوٹے جلے روٹی کھاؤ نا ایک کو دستر خان بچھا کے کھاؤ جے برکت نہ پوئے میں خطابہ چھوڑ دے سکتا کار کے طرح اببہ کھن دے 9 بجے روٹی اممہ کھن دے 10 بجے روٹی بال کھن دے 8 بجے روٹی تماشا بیڑیا پہ کے لو برکت آوے بالے کو کھاؤ دی تمیز کے لو آوے صحابہ آدھے نا سائے کا راستے جو دے آسے تھے انہیں چھاں جے کو جتھاں لبھی ہے پائے گئے ہیں نبی سے جو لٹھے چھاں بول کے جے کو جتھاں ملی ہے پائے گئے ہیں آپ کو چنگا نہیں لگا آپ نے فرمایا ہو میرے صحابہ ای ٹولیاں بڑھا کے جی میں بیٹھے ہو میں محمد راضی نمی کٹھے تھی کہ ہی جاتے بہو تاکہ دوارے کٹھ کو دیکھ کے رب رحمت ناظر اگر چھے چھاں بولے نے بدیا ناتے نبی سے آپ کے نا کوئی گالی چھان جائے جنہیں بار کا جائے تمہیں اتنا جہاں مل دیئے کیا کرو صحابہ آدھر نبی دا فرمان سن کے کہیں دھوپتے چھان دی پرواہ نہیں کی تھی ایمیں بھاج کے کٹھے تھے ہیں اگر کوئی بندہ چادر تان کے سارے اٹھے کریا تو سارے صحابہ ہی کی چادر تلے آسر دیا سبحان اللہ صحابہ آدھر ہوں دی تو بات سمت زندگی اس کا نہیں ٹولیاں بنا کے بیٹھے بولو نہیں آ یار سدا ارادہ ہی ہوئی آخری جملے کی غور کر رہا حضرت عبداللہ بن عمر اذن سارے کٹے کھا پیے سدا ارادہ ہے اے نوکر ہے ملازم ہے غلام ہے کہ غلام دے پیریں چ جُتی کھانی ہوندا غلام دے سر دا کپڑا کھانی ہوندا غلام دے تن دے اُتے ہکا چادر ہوندی ہے جنرا صاحب کڑی ہوندا ہے ہر شاد مالک دی ہوندی اے غلام آکھن لگے قبلہ میں معذرت کرنا غریب جیا بندہ ہے چہرے تے افسردگی ہے ہونٹ ہلن پائے گئے ہاتھ کم بن پائے گئے حضرت عبداللہ بن عمر نے اندر نبی کا ضرورت ہے کیا مسئلہ ہے کیا پریشانی ہے آکھن لگے سونے ہو میں تولے دسترخوان تے پائے کے نہیں کھا سکتا کیونکہ انی سائے من میں روزے نہ رہا میں حضرت عبداللہ بن عمر نے سینے خیال آئے رمضان دا مہینہ بھی نہیں فرضی رمضان بھی نہیں بندہ گرمی ہے چھ گرمی دی شدت ہے پہاڑی علاقہ ہے روزہ رکھی ہو رہے یار بڑا مسئلہ ہے اے بھی غلام تے نوکر بڑی گال ہے یار حضرت عبداللہ بن عمر حیران ہوئے اے گرمی دی شدت ہے چھ نفلی روزہ رکھی ہو رہے اے بھی غلام نہ چھان دا یقین ہے تو نصیب ہو سی نہ ہوا دا یقین ہے نصیب ہو سی میرے پھرا وہ ہٹے کٹے تھی کہ روزے نہیں میں رکھ رہے ہواں دا بھی انتظام ہے چھاں دا بھی انتظام ہے پانی دا بھی انتظام ہے رب کو کیا جواب دے سو او سن بدلا مت کو سن خبراں کہ غافل تھے دماغاں کر
فریاد علامت باری کو اے بے عقل انسان اے عبداللہ بن عمر میں تو نے کٹے کھا پی نہیں سکدا کیونکہ میں روزے نال ہوں یہ جملے غلام دے جملے حضرت عبداللہ بن عمر دا ایک دفعہ جسم ہلا دیتے صحابی دے جسم کو ہلا دیتے گا نے کھانا پیوان ڈھول گئے عبداللہ بن عمر اسن کھندے ہیں پکے ہیں تے کو تڑائی ساڈے سو تو افطاری ٹائم من کھاوی شاباش اے عبداللہ بن عمر میں بکری کیویں دے سکدا بکری دا مالک کما ہے کوئی نہیں اے روزہ میں بکری دا مالک ہوں آ دیواں جاں میں تے نوکر ہاں غلام اپنے مالک دی مرضی دے بغیر بکری کیویں دے سکدا حضرت عبداللہ بن عمر دا کلیجا اڑ گئے مزید چونکے تھوڑا جہاں مزید جدت پیدا تھے حضرت عبداللہ بن عمر نے یار مول منگی قیمت گھن جا بکری سا کو لازمی چاہی دی ہے سا کھندے ہیں بڑے نے آکھن دے کی بلا تو سا مو منگی قیمت دا تے او جے قیمت ٹپل وی دے من تے تیار تھی او میں بکری نہیں لے سکدا کیونکہ بکریاں میرے مالک نے میں مالک دا نوکر ہاں اپنے مالک دی مرضی دے بغیر بکری نہیں لے سکدا اللہ تو کیوں ناراض کرا میں حضرت عبداللہ بن عمر دے چہرے تے مزید پریشانی دے اظہار ہے یار بندہ بڑا عجیب ہے اے دس ہی مانے روزے دا حیا کی دی ودے چلو ایکو مزید اسنے نے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر مالک تیرے کو کیا پتہ لگسی جو بکری ہے یا کہنا کہ جڑا ودا چڑھ کرے والے مالک تیرے کو کیا سمجھ لگنی ہے اکھ لگے کہ بلا میرا مالک بکریاں گنتی کر کے دے دے گنتی کر کے کھڑے نے میں اپنے مالک کو کی میں ہنساں حضرت عبداللہ بن عمر اجن جڑے ویلے مالک بکریاں گنتی کرے جے گنتی گھٹ وی بنے تو آکی قبلہ میں پتھر دی ٹیک لگا میں کو نیندر آ گئی ہے بھیڑیا تے ترندا آئے بکری کھا گئے ایویں مت میں چا کری ترندے دا بکری کھاون تے روز دا معمول ہے اے تڑا کھرا بہانہ ہے اپ من وی لے سی تے چپ وی کر لے سی او کو پتہ ہے ترندے آ کے بکریاں کھا وے دے ران جڑے میرے حضرت عبداللہ بن عمر نے یا کال کی تھی غریب جیاں بندہ ہے غلام نوکر ہے اکھاں وچوں آنسو دے نیر چل پئے ارے قبلہ آزاد تواری کا پیدا ہے لیکن ایک گال میں کو سمجھاؤ جڑے ویلے میں اپنے مالک کو بت میں کہنا بیٹھا ہو سا کہ بکری کو ترندا کھا گئے او ویلے میں کو دسو این اللہ اللہ کے دین کی او سے جڑے ویلے ای جملے آلے جو اللہ کے دین کی او سی اللہ دی قسم جا کے آتا عبداللہ بن عمر دی تھار نکل گئی ہے دسترخوان لپے کے سی جا کٹھا کر کے واپس مدینے بھرن اے صاحب آدھنا سنالا سے عبداللہ بن عمر ہر گال تے آدھے میں نے انواب ہے بکرے دا جوا تیرا ایمان بچویا دا میں جو میں اللہ واب ہے بکرے دا جوا تیرا ایمان حضرت عبداللہ بن عمر مدینے آئے پتہ کرائیں نے کہیں دا خدا میں آکے نے صحیح فنا چودی دا خدا میں حضرت عبداللہ بن عمر لگے گئے آکھا لگے یارے بکرے دا ریوڑ بچے نہیں تے غلام بچے نہیں یا نہیں بچے دا ہواں کے غلام بھی بیچن دے تیار ہاں بکریاں بھی بیچن دے تیار ہاں جے تھوڑو پسند آ گئے اجا شام کہنا تھئی آئی اجا نوکر تے غلام واپس کہنی نہیں آیا حضرت عبداللہ بن عمر پیسے ادا کر کے غلام بھی مول گن گیا تے بکرے دا چڑھ بھی گن گیا جڑے مالک کے شام دا ہے مالک دا کھڑ کے غلام اجا بکریاں بچن دی لوڑ نہیں اج دے بعد جو عبداللہ بن عمر دا غلام اے بکریاں بھی ہوں جائیں تکوں بھی ہوں جائیں اے بکریاں حقیل کے حضرت عبداللہ بن عمر کے آگے حضرت عبداللہ بن عمر آدھے مبارک ہوئی میں تک مر کے نایا انہیں کسی میرے واسطے کی ہی مبارک ہے او ہو گیا میں خدمت کرا تو ساؤں میں خدمت کرنی ہے میری کیا مبارکی ہے حضرت عبداللہ بن عمر آدھے
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اقنا عذاب القبر وقنا عذاب الميزان يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم انت الله لا اله الا انت انت الغني ونحن الفقراء اللهم انت القوي ونحن الضعفاء اے ارحم الراحمین سارے حالات تے رحم فرما یا اللہ یقین ہے سارے جہاں گنہگار کوئی نہیں تیرے جہاں بخشن ہار کوئی نہیں سارے گناہ معاف فرما یا اللہ شیطان دے چنگلے وچ پھسنے نے اللہ رمضان رحمت دا مہینہ ہے سارے رحمت دے بوئے تے دروازے تک کھلے ہوئے ہیں اللہ تے کو تیرے نہیں تے رحمان رحمان دا واسطہ سارے کبیرہ صغیرہ گناہ معاف فرما یا اللہ امت مسلمہ دی خیر فرما یا اللہ سارے پلے کوئی اعمال نہیں جو صاحب رحمو تیرے سامنے نکال سکوں اللہ تو رحمان نہیں تو حنان نہیں تو منان نہیں تو ذوالجلال والاکرام ہے ہیبت علیا جاہو جلال علیا سارے کبیرہ صغیرہ گناہ معاف فرما یا اللہ اتفاق نصیب فرما یا اللہ بیماریں کو شفا عطا فرما بے اولادیں کو نیک نرینا اولاد عطا فرما یا اللہ بڑے بڑے رشتے دار دور دے قریب دے جڑے فوت ہو گئے انہاں دی بخشش فرما یا اللہ یا اللہ یا اللہ جے سب بخش دے سین تیرے خزانے وچ تھوڑ کوئی نہیں یا اللہ سب معاف فرما یا اللہ امت مسلمان دے رحم فرما یا اللہ وبا کے وائرس کے اثر سے محفوظ فرما یا اللہ فجر دا وقت قبول کیا دا وقت رمضان دی مبارک کریا یا اللہ زندگی دا کوئی پتہ نہیں سارے سارے گناہ معاف فرما یا اللہ جتنا لوگ فوت ہو گئے انہاں دی بخش فرما اللہم اغفر لنا جميع المؤمنین والمؤمنات یا اللہ پاکستان کی خیر فرما یا اللہ جتنا اسلامی ممالک ہیں انہاں دی حفاظت فرما یا اللہ سب نگار ہیں اساں اپنے ہاتھ کھڑے کرنے ہیں یا اللہ سب نے قبر دی تنگی برداشت نہیں تھیندی یا اللہ سب نے پر سیرات دا سفر مشکل گزر سی یا اللہ سب جہنم دیاں چیخاں برداشت نہیں تھیاں اے رحمان اے رحیم اے ودود اے منان سارے اوپر رحم فرما سارے کبھی سیر گناہ معاف فرما یا اللہ ہر قسم دی ازمائش کے بچا اگر تو نے ہمارا مقدر نہ بدلا
पता तेरी रहमत रजा किस लिए है, ये घर किस लिए है, ये तर किस लिए है। ऐ अल्लाह जे माफ ना करें ते जन्नत के दरवाजे खोलन का क्या फायदा, या अल्लाह जे सब माफ ना करें जहन्नम के दरवाजे बंद करन का क्या फायदा। या अल्लाह सिर झुका के नदामत के आंसू बहा के हाथ फैला के तेरे को माफी ते तौबा कर ले, या अल्लाह सबे कबीरा सगीरा तू अब माफ फरमा। या अल्लाह सबे हैं को हया नसीब फरमा, या अल्लाह सब रमजान की कदर की तौफीक नसीब फरमा। या अल्लाह पूरी उम्मत परेशानी दे आलम से तमाम उम्मत की परेशानियां दूर फरमा। या अल्लाह सारे दिल की सफाया फरमा, हर किस्म के गुनाह से ना फरमानी के माबूद फरमा। या अल्लाह मसलूम मुसलमान की मदद फरमा, या अल्लाह जे पे औलाद ना पुनरी ना दे सारे औलाद का फरमा। या अल्लाह मेरे वाले दे मोहतरम समय तजीना दे रिश्तेदार फौत हो गए कब्र का मुसल फरमा। या अल्लाह जो लोग बीमार हैं उन्हें को शिफा ए कामला का फरमा। या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह सारा तेरे सिवा कोई हाजत रवा ते मुश्किल गुजार नहीं। या अल्लाह तेरे सिवा सारा कोई आसरे वाला नहीं। या अल्लाह सब नदार तेरी चौखट से आके अपनी माफी दे तलबगार हैं। या अल्लाह सरे को बिना सगीरा गुनाह माफ फरमा। اللهم اغفر لنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم انت الله لا اله الا انت انت الغني ونحن الفقراء انت الكبير ونحن الضعفاء يا ارحم الراحمين ارحمنا والنا ولا تنظر الى سوء اعمالنا يا ارحم الراحمين ارحمنا والنا ولا تنظر الى سوء اعمالنا اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين يا الله معافي دے طلبگار ہیں سب کو معاف فرما یا اللہ سننا سنانا قبول فرما رمضان دی خدمت دی توفیق نصیب فرما یا اللہ سارے گناہ کبیرہ صغیرہ معاف فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلى آلہ وصحبہ